السلام عليكم ناظرين، میرا نام ہے ساجد مسعود اور آپ دیکھ رہے ساجد مسعود یوٹیوب چینل۔ ناظرین، آپ کے سامنے جو یہ مال دکھائی دے رہا ہے اس میں بچکانہ اور بڑا جرابے آپ کو 12 روپے کا پیس پڑے گا۔ تو ڈائریکٹ آڈر کریں، اس میں 500 دانے ایک تیل میں۔ تو میں باقی مال بھی آپ کو وزٹ کرواؤں گا، پہلے آپ اس کا کنڈیشن چیک کر لیں۔ ناظرین، آپ نے مال کا کنڈیشن دیکھ لیا، تو میں آپ کو ایک ایک پیس آپ کو وزٹ کرواؤں گا۔ بہترین مال ہے، ہمارا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، باقی میں آپ کو مال وزٹ کرواتا ہوں۔ صحیح ناظرین، آپ کے سامنے یہ مال، پہلے آپ اس کا کنڈیشن چیک کر لیں، لاسٹک وغیرہ سب کو ٹائٹ۔ بہترین مال ہے، یو کے کا یہ بہترین مال ہے، سارا ایکسل سائز جو ہے نا، بڑا ایکسل سائز ہوتا ہے سارا سائز، اور اس میں لیڈیز اور بچکانہ اور بڑا مکس ہوتا ہے۔ تو آپ کو 12 روپے کا پیس پڑے گا، ڈائریکٹ آڈر کرے آپ کو تقریباً 500 دانہ، جو کم سے کم 500 دانہ آپ آڈر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو زیادہ چاہیے، 10,000 20,000 30,000 50,000 دانے چاہیے تو مل جائے گا۔ تقریباً آپ کو 500 دانہ آڈر کرنا ہوگا۔ ہمارا ہول سیل کا کاروبار ہے، تو ہم کم دانے نہیں دیتے، تو تقریباً آپ 500 دانے آڈر کر سکتے ہیں۔ سارا اوریجنل جراب پہ یہ بنا ہوا نہیں ہے، سارا بہترین اوریجنل جراب پہ، ڈائریکٹ آڈر کرے۔ جی تو ناظرین، مال آپ کے سامنے، ڈائریکٹ آڈر کرے، آپ کو 12 روپے کا پیس پڑے گا۔ ہمارا واٹس اپ نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ بھی شو ہوگا اور ڈسکرپشن پہ بھی مل جائے گا۔ تو ساجد مسعود کو اجازت دے، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔